لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اچھا بعضی دفعہ کیا ہوتا ہے کہ ہم میں کچھ علمی اختلافات ہو جاتے ہیں, یعنی سیم انفارمیشن پہ سیم نالج پہ ہماری فہم میں اختلاف ہوتا ہے, انڈرسٹینڈنگ میں اختلاف ہوتا ہے کہ ایک آدمی ایک بات کو یوں سمجھتا ہے, ایک آدمی ایک بات کو یوں سمجھتا ہے. اور مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ان ڈفرینسز کو, اس فرق کو ہم پرسنل لے لیتے ہیں. وہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے علم کا مذاق اڑا رہا ہے, ہماری توہین ہو رہی ہے. یہ غصہ پیدا کرتا ہے اور پھر دلوں میں فرق آتا ہے اور ہم ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. علم کے فرق دل میں نہیں آنے چاہیے. وہ علم کا فرق ہے, اس نے اس بات کو یوں سمجھا, آپ نے اس بات کو یوں سمجھا. اچھا پھر ایک ہوتا ہے ایسا شخص جس کے اعمال برے ہوں, لوگ کیا کرتے ہیں ایسے آدمی سے کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں تاکہ اس کا اثر ان پہ نہ پڑے. ٹھیک ہے ایک لحاظ سے, لیکن کچھ لوگ ایسے لوگوں سے پھر بد سلوکی شروع کر دیتے ہیں. اس کی اجازت نہیں ہے, بد سلوکی کی اجازت نہیں ہے. اب آپ دیکھیں نا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا کتنا پیارا قول ہمارے سامنے آتا ہے. یہ اتحاف السادہ میں بیان کیا گیا ہے, جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 425. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے کہ لوگوں کے ساتھ اخلاق سے ملو اگرچہ ان کے اعمال کی مخالفت کرو. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کسی کے اعمال سے اختلاف ہونے پر بھی اس کے ساتھ اخلاق سے ملو. ٹھیک ہے اس کے اعمال اچھے نہیں ہیں, لیکن اگر تم اس کے ساتھ برا عمل کرو گے تو وہ ضد پکڑ لے گا, وہ ضد پکڑ لے گا تو پھر اس کی ہدایت کا معاملہ کیسے ہوگا. تو بہرحال اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ہر ایک کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے.